बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरवत वलीम है। खुदा करे जहाँ भी आप लोग रहें खुशबाश रहें, अल्लाह की अमान में रहें, हमेशा बखैर वाफ़ियत रहें। आज बाकायदा तौर पे ऐसा नज़र आया कि ख़ावर मानिका के वकील ने इद्दत केस के अंदर बराह रास्त अपनी हार को तस्लीम कर लिया है। अब बॉल जो है वो उलमा के कोर्ट में जा पहुंची है। इसके अंदर बड़ी अहम तफसीलात हैं जो इद्दत केस के हवाले से आज समाअत हुई है। मैं आप लोगों के सामने ये डिटेल्स रखूँगी, मगर इसके अलावा मैं आपको ये भी बताऊंगी कि कुछ ऐसे इंकशाफात सुनने और देखने में आए हैं बड़े मोतबर लोगों की तरफ से कि किस तरह से फ़ोन टैपिंग का ये जो कानून है बड़े बड़े ब्लैक मेलर्स की चांदी करने वाला है, उनकी दुकानें चमकने वाली हैं। इसकी डिटेल भी आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। और आज नज़र आया कि जजेस जो हैं, और ख़ास तौर पे इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो जजेस हैं, वो अपने लिए स्टैंड ले चुके हैं। एक छोटा सा भी इंतज़ामिया का अफसर उठता है और जजेस को उनकी औकात बताने की कोशिश करता है, मगर आज उसको झाड़ पिलाई है जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब ने, जो कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस हैं, और उन्होंने बताया है उसको, उस एक अफसर को, कि आप अपनी औकात में रहो। डिटेल आप लोगों के साथ में शेयर करने जा रही हूँ। शुरू हम इद्दत केस के हवाले से करेंगे। मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ जिसके ऊपर पूरे पाकिस्तान और ख़ास तौर पे ख़वातीन के मामलात जो हैं उनके ऊपर बहुत ज़्यादा लेदे हो रही है, बहुत ज़्यादा बात हो रही है। आज इद्दत केस के अंदर कल एक काम हुआ। कल ख़ावर मानिका के वकील ने 2 और दरख्वास्तें दायर कर दी और ये इल्तवा की दरख्वास्त थी। आज भी जो उसकी हार है वो बेसिकली इल्तवा की एक कोशिश है, भोंडी किस्म की कोशिश है। वो कोशिश कामयाब होगी नहीं होगी ये वक्त बताएगा, मगर डिटेल में आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। एक वकील का काम है कि जो उसके केसेस हैं उनकी बुनियाद पर मजबूत दलाइल दे उस जज के सामने या उस अदालत के सामने जिसके रूबरू वो वहाँ पर मौजूद है। आज ख़ावर मानिका के वकील जो पेश हुए, ख़ावर मानिका की वकील जाहिद आसिफ जो है, उनके दलाइल अगर आप सुनेंगे तो आप हैरान रह जाएंगे कि आदमी जो इद्दत केस के ऊपर वकील है और उसके पास दलाइल नहीं है, वो कभी दाएं से अंदर आ रहा है, कभी बाएं से अंदर आ रहा है, मगर इद्दत केस के ऊपर उसने कोई दलील नहीं दी, कोई बात नहीं उसने की। वो यही बातें करता रहा कि जी मेरा भाई पीटीआई में था। फिर वो ये बातें करता रहा कि देखिए ना, इमरान खान ने 9 मई के हवाले से ये कहा था, 9 मई के हवाले से वो किया था, और एक जज ने गुड टू सी यू कहा इमरान खान को। फिर उसने कहा कि देखिए ना, हुमायूं दिलावर ने फ़ैसला दिया था और हुमायूं दिलावर की जो अदालत है उसके अंदर कैसा तूफ़ान बरपा हुआ था। एक वकील है, वो वकील इद्दत केस पे बात कर रहा है, किसी चुबारे पे खड़ा होकर, ना तो वो पड़ोसी के साथ बात कर रहा है, ना किसी गली की नुक्कड़ पे थड़े पर बैठ के वो अपने साथ के दोस्तों के साथ बात कर रहा है, ना वो अपने वालिद के साथ बात कर रहा है, ना वो अपने चचा के साथ बात कर रहा है। वो किसी के साथ नहीं बात कर रहा है। वो किससे मुखातिब है? वो मुअज़्ज़ज़ जज से मुखातिब है इद्दत केस के अंदर, और उसके पास बताने के लिए कोई ठोस दलील नहीं है, कोई बात नहीं है। तो आखिरी हार उसने कैसे मानी है? ख़ावर मानिका के वकील ने जो हार तस्लीम की है वो उसने ये कहा है कि देखिए आप ऐसा करें, उलमा को बिठा लीजिए, और हमारा तो नुक्ता ये है कि इद्दत 90 दिन की होती है, लेकिन आप उलमा से राय ले लीजिए, और जब तक उलमा की राय नहीं आती तब तक ऐसा कीजिए कि दरख्वास्त जो है वो रोक दी जाए, अगली समाअत ना हो पाए। कहने को तो ये एक अच्छा आइडिया भी है, क्योंकि पाकिस्तान और दुनिया भर में जहाँ जहाँ उलमाए कराम मौजूद हैं और इद्दत केस पे वो बात कर रहे हैं, वो ये कह रहे हैं कि इस्लाम और शरीयत के साथ एक मजाक, एक खिलवाड़ पाकिस्तान की अदालतों में हो रहा है, जिसको फौरी तौर पे निपटा देना चाहिए। और ये बात मियाँ बीवी के दरमियान और उलमा के मामला तक रहनी चाहिए। ये अदालतों में नहीं जाना चाहिए। अगर अदालत चाहे, मुअज़्ज़ज़ अदालत चाहे, तो इस कट्टे कट्टी को निकाल सकती है। फ़ौरी तौर पे उलमा से फतवा लिया जाए, फ़ौरी तौर पे उलमा के साथ एक मीटिंग होनी चाहिए, एक इजलास होना चाहिए, जिसमें राय लेके फ़ौरी तौर पे बयान कर देनी चाहिए, ताकि ये इद्दत केस फ़ौरी तौर पे ख़त्म हो जाए। क्योंकि इससे पाकिस्तान की पूरी दुनिया में जहाँ जहाँ मुसलमान बसते हैं वहाँ पर जगहसाई हो रही है कि एक आदमी शरई लिहाज से निकाह करके अपनी बीवी को अपनी ज़ौजियत में लेकर आया है, ख़ातून को, और उसकी इद्दत पे सवालात उठाए जा रहे हैं। और सवाल उठाने वाला कौन है? उसका साबिका शौहर है। लेकिन दूसरा स्टंट ये है कि उलमा की जो राय आएगी उसके अंदर भी ये लोग अपनी शुरलियाँ, अपने पटाखे छोड़ेंगे और किसी भी उस आलम की राय को तस्लीम करने से इनकारी रहेंगे, या उसके मुतज़ाद एक आलिम लॉन्च करेंगे जो ये कहेगा नहीं नहीं 90 रोज़ की इद्दत होती है। तो ये एक स्टंट भी है। इसमें अदालतों के ऊपर बड़ी भारी जिम्मेदारी है, बीइंग अ मुस्लिम बड़ी भारी जिम्मेदारी है कि इसको फौरी तौर पर निपटाया जाए। और ये एक किस्म की हार है जब आपके पास केस पर बात करने के लिए दलील नहीं है, सबूत नहीं है, जवाज़ नहीं है, तो इसका मतलब ये है कि आप अपनी हार मान गए हैं।
اگلے موضوع پر بڑھنے سے پہلے میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ یہ پورے سسٹم میں کیسے چل رہا ہے پورا سرکل۔ وجہ یہ ہے کہ خاور مانیکا کا جو وکیل ہے زاہد آصف کا بھائی تھا، اس کا نام بھی میں آپ کو بتا دیتی ہوں، نعمان آصف۔ آپ کو یاد ہوگا فواد چودھری پہ ایک مقدمہ ہوا تھا، فواد چودھری پہ جو مقدمہ ہوا تھا کہ جی کھاد کی بوریاں چوری کی ہیں فواد چودھری نے، چارپائیاں اٹھا لی ہیں، کمبل اور بستروں، یہ 4 چیزوں کا ملا کے ایک مقدمہ فواد چودھری کے اوپر کیا تھا۔ کیا آپ کو معلوم ہے کہ آپ لوگوں کا حافظہ اتنا کام کر رہا ہے کہ وہ مقدمہ کس نے دائر کرایا تھا؟ وہ مقدمہ دائر کرانے والا شخص جو کہ نعمان آصف ہے، وہ خاور مانیکا کے وکیل زاہد آصف کا سگا بھائی ہے۔ اب آپ کو سمجھ آ رہی ہوگی کہ پاکستان کے اندر گیم کس طرح سے چل رہی ہے، یہ جو انتقامی کارروائیاں ہیں یہ کس سلسلے کے تحت آگے بڑھ رہی ہیں۔ اب یہ چیزیں کھلنا شروع ہو گئی ہیں، اس کے اوپر مزید اب پردے داری نہ ہو سکتی ہے، نہ کرنے کی کوشش کامیاب ہوگی۔ اب آتے ہیں دوسرا بڑا معاملہ بھی اسلام آباد ہائی کورٹ سے تعلق رکھتا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کو جلسے کی اجازت ملتی ہے، پھر اس کے بعد یک اس این او سی کو منسوخ کر دیا جاتا ہے۔ عدالت کے اندر آج باقاعدہ طور پہ سماعت ہو رہی تھی اور چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ عامر فاروق صاحب جو ہیں وہ اس کیس کی سماعت کر رہے تھے۔ اب اس کیس کے اندر پیش تو جو موجودہ لوگ ہیں، کمشنر یا ڈیپٹی کمشنر، ان کو آنا چاہیے، مگر ڈیپٹی کمشنر چونکہ پاکستان میں نہیں ہے تو ان کی جگہ پر جو قائم مقام ڈیپٹی کمشنر آیا، اس نے آج عامر فاروق صاحب کو، جو چیف جسٹس ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کے، ان کو قانون اور ان کو سسٹم سمجھانے کی کوشش کی۔ پہلے وہ اس بات کے اوپر بزید رہا کہ جی آپ 19 جولائی کو سماعت رکھ دیں، تو اس کے اوپر بھی عامر فاروق صاحب نے ان کو جھاڑ پلا دی۔ اس نے کہا بھئی آپ کون ہوتے ہیں یہ طے کرنے والے کہ سماعت کون سی کب ہوگی، کس طرح سے ہوگی، یہ میں طے کروں گا۔ پھر اس نے یہ عامر فاروق صاحب سے کہا کہ ہم نے تو سسٹم کے تحت چلنا ہوتا ہے اور اس کے تحت ہی ہم معاملے کو آگے بڑھائیں گے، اور یہ سسٹم والی بات ڈیپٹی کمشنر جو قائم مقام ہے اس نے تب کی جب عامر فاروق صاحب نے کہا کہ کتنے بندے آ جائیں گے، آپ جلسے کی اجازت دے کیوں نہیں رہے؟ 40,000 بندہ آ جائے گا، 50,000 بندہ آ جائے گا، آئیں گے، تقریریں کریں گے اور گھروں کو چلے جائیں گے۔ اس میں کون سی ایسی منطق یا حکمت ہے یا ایسا خوف ہے جو اسلام آباد انتظامیہ ان کو جلسے کی اجازت نہیں دے رہی، اور اجازت دینے کے بعد این او سی کو یک منسوخ کر دیا ہے؟ تو اس کے اوپر انہوں نے کہا کہ اگر کوئی ایسی خلاف ورزی ہوتی ہے تقاریر میں تو اس کے بعد آپ کارروائی کا حق رکھتے ہیں ان کے خلاف، دیٹس آل، اس سے زیادہ اور کچھ نہیں ہے۔ آپ ان کے ساتھ بیٹھیں اور معاملات کو سارٹ آؤٹ کریں، کیونکہ پاکستان تحریک انصاف کہہ رہی ہے کہ ہم جو جلسہ کرنے جا رہے ہیں اور اس میں ہمیں 27 جولائی کی آپ تاریخ دے دیں، وہ ہمیں موضوع ہے، وہ ہمارے لیے آسانی پیدا کرے گی۔ لیکن اب جو قائم مقام ڈیپٹی کمشنر ہے اس نے خواجہ عامر فاروق صاحب کے سامنے آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے کہا کہ جی ہمیں تو سسٹم کے تحت چلنا ہوتا ہے اور اس کے تحت ہم فیصلہ کریں گے۔ تو اس کے اوپر جسٹس عامر فاروق صاحب نے جھاڑ پلا دی اس کو اور یہ کہا کہ آپ مجھے سسٹم سمجھائیں گے، میں اس سسٹم کی پیداوار ہوں، میں کوئی ولایت سے سیدھا یہاں پر لینڈ نہیں کیا کہ مجھے یہاں کے سسٹم کا نہیں پتہ ہوگا، میں جو آپ کو بات کر رہا ہوں آپ کو اس کے مطابق ہی عمل درآمد کرانا ہوگا۔ عدالتی حوالوں سے ہمیں ججز کے موڈ نظر آ رہے ہیں، اور خاص طور پہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں جب سے ایک فل کورٹ بینچ بیٹھا ہے اس کے بعد یہ چیزیں بہت زیادہ آگے بڑھ رہی ہیں کہ ججز اب اپنی توقیر، اپنے وقار اور اپنی عزت کے لیے خود سے سٹینڈ لے رہے ہیں۔ کسی کے اوپر اعتماد یا عدم اعتماد وہ بالکل الگ معاملہ ہے، لیکن یہاں پر انسٹیٹیوشن کے وقار کا معاملہ اور لگ رہا ہے ہمیں، اور نظر بھی آ رہا ہے پورا اسلام آباد ہائی کورٹ جو ہے وہ اٹھ کھڑا ہوا ہے۔ اس کے بعد آتا ہے جی فون ٹیپنگ کا ایشو۔ فون ٹیپنگ کا ایشو یہ ہے کہ پہلے سے 2013 میں قانون موجود ہے، ایسی کیا ضرورت پیش آئی ہے کہ اچانک سے 2024 میں کابینہ ایک نوٹیفیکیشن جاری کرتی ہے اور فون ٹیپنگ کو باقاعدہ قانون بناتی ہے؟ پہلے سے یاد رہے قانون پارلیمنٹ کا منظور شدہ موجود ہے، پھر کیا وجہ پیش آتی ہے کہ آئی ایس آئی کے گریڈ 18 کے ملازم کو کہا جاتا ہے کہ اس کے پاس اجازت ہے کہ وہ جس کا چاہے فون ٹیپ کر سکتا ہے؟ میں ابھی فواد چودھری صاحب کو سن رہی تھی، وہ بھی اسلام آباد ہائی کورٹ پہنچے ہوئے تھے۔ فواد چودھری نے کہا کہ ایک تو پہلے آپ اپنے یہ گوش گزار کر لیں کہ جو ایک سیف سٹی کیمراز کا ایک پورا سسٹم ہے جہاں جہاں پر بھی موجود ہے وہ ہے، تو ہماری سرویلنس ہماری حفاظت کے لیے ہے کہ سیف سٹی کیمراز کی مدد سے ہم کہیں بھی پہنچ جاتے ہیں، کسی کو بھی پکڑ لیتے ہیں۔ لیکن کہتے ہیں کہ پولیس اہلکار جوڑوں کی تصاویر بناتے ہیں، ان کی ویڈیو اٹھاتے ہیں سیف سٹی کیمراز سے، پھر ان کو بلیک میل کرتے ہیں اور جتنا چاہے ان سے مال بٹورتے ہیں۔
اب وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ گریڈ 18 کا ملازم جب فون ٹیپنگ اپنی مرضی سے کرے گا تو سوچئے کہ وہ بلیک میلنگ کی کس حد تک لے کر جائے گا معاملات کو، یعنی کہ وہ تمام بلیک میلرز جو کہ فون ٹیپنگ کے معاملے کو دیکھ رہے ہوں گے وہ ہر طرح سے اپنی مٹھی کو گرم کریں گے، ہر طرح سے اپنی جیب کو مال سے بھریں گے، اور یہ بلیک میلنگ کا ایک نیا سسٹم، ایک نیا دور شروع ہونے والا ہے۔ ولاگ کے اختتام پہ میں جاتے جاتے آپ کو بتا دوں کہ فون ٹیپنگ کا یہ جو قانون بنایا گیا ہے، یک کیبنٹ سے ایک نوٹیفیکیشن کروایا گیا ہے کہ یہ باقاعدہ قانون کی حیثیت رکھتا ہے، تو کل میں جو وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ ہیں ان کے مشیر کو سن رہی تھی، جن کا نام بیرسٹر عقیل ملک ہے، جو آج کل بڑی پریس کانفرنس کرتے ہوئے ٹی وی پر میڈیا پہ ہمیں نظر آتے ہیں۔ وہ کل آج نیوز کے پروگرام منیز جہانگیر کے ساتھ موجود تھے اور اس جگہ پر وہ بیٹھ کے اس چیز کو کنفیس کر رہے تھے کہ قانون تو بن گیا ہے، بدقسمتی سے ابھی تک ہم پروسیجر طے نہیں کر پائے، اس کی لائنز کو ہم ڈیفائن نہیں کر پائے کہ اس کے دائرہ کار کیا ہوگا، یعنی کہ سڈنلی اچانک سے قانون بنا دیا ہے لیکن آپ کو یہ نہیں پتا کہ اس کا پروسیجر کیا ہوگا، کس طرح سے اس قانون کی امپلیمنٹیشن ہوگی، کس پہ ہوگی، کہاں سے اجازت ہوگی، کہاں پہ روک ٹوک ہوگی، یہ کسی کو نہیں پتا۔ تو اس لیے یہ صاف نظر آ رہا ہے کہ بلیک میلرز ایکٹیو ہو جائیں گے اور جیبیں اور مٹھیاں اپنی مرضی کی قیمت سے وہ گرم کریں گے۔ مجھے اجازت دیجیے، اپنا بہت سا خیال رکھیے، خدا حافظ۔